برای خلا حقیقا پیر کلیگی مجد ساوندی فیرز بینه بہت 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 بورینگ ہوتا ہے دل میں ساہس آتا ہے حافظ بھائی کچھ نہیں میں نے کچھ نہیں بولا ابے لیول 50 کا پلیئر آ گیا رک ایک ایک کار 98 سے مچھل مچھل کے مڑیں گے گیم کو تانا پڑیں گے Format on me. Team match. Let's go. मुझे क्यों मारा कौन है भाई
नंबर वन टू पॉपुलर। MVP होती।